अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मुहम्मदुर नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। आज पूरा मुल्क आज़ादी का 75वां सालगिरह मना रहा है। आज से 75 साल कबल हमारा ये प्यारा मुल्क अंग्रेज़ों की ग़ुलामी से आज़ाद हुआ था और इस आज़ादी की लड़ाई लड़ने वाले हज़ारों लाखों अफराद थे और लाखों लोगों की शहादत और उनकी कुर्बानियों से ये दिन हमें नसीब हुआ। आज़ादी की जिद्दोजहद को हम 3 खानों में तकसीम कर सकते हैं। एक खाना नवाबों और बादशाहों का, एक खाना उलमाए किराम और मुसलमानों का, और एक खाना जन आंदोलन का, अवामी आंदोलन का। आप जानते हैं कि 16वीं सदी में अंग्रेज़ आए थे और उन्होंने अपने दायरे असर को तिजारत की आड़ में बढ़ाना शुरू कर दिया था। इस नापाक साजिश और अंग्रेज़ों के इस ख़तरे को सबसे पहले महसूस करने वाला और उनसे लोहा लेने वाला नवाब सिराजुद्दौला था। 1757 में नवाब सिराजुद्दौला ने पिलासी के मैदान में अंग्रेज़ों से मुकाबला किया और अपनों की गद्दारी की वजह से वो शिकस्त खा गए और अंग्रेज़ पिलासी की जंग जीत गया। नवाब सिराजुद्दौला के शिकस्त खाने और उनकी शहादत के बाद जो बड़ा नाम है वो है सुल्तान टीपू का। अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ एक बड़े चट्टान बनकर सुल्तान टीपू खड़े हो गए और हर महाज पर अंग्रेज़ों से मुकाबला किया। कई जंगें हुईं। बिलाखिर सुरंगापट्टनम के किले के करीब जंग हुई जिसमें मीर सादिक की गद्दारी से सुल्तान टीपू शहीद कर दिए गए और सुल्तान टीपू ने ये कहते हुए मादरे वतन की हिफाजत के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी थी कि शेर की एक दिन की ज़िंदगी गीदड़ की 100 साला ज़िंदगियों से बेहतर है। सुल्तान टीपू की लाश के करीब खड़े होकर के अंग्रेज़ कमांडर ने कहा था और कोई ताकत हमें हिंदुस्तान पर हुकूमत करने से नहीं रोक सकती, आज से हिंदुस्तान हमारा है। फिर देखते देखते 1857 का दौर भी आ गया तो लोगों ने देखा कि दिल्ली की सड़कें बहादुर शाह जफर की अगुवाई में लोगों से पट गईं, लोगों से भर गईं और हिंदुस्तान ने बिला तफरीक मज़हब मिल्लत अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ आज़ादी का बुगल बजा दिया था। लेकिन जो अवामी भीड़ थी, जो अवामी जवान था और दिल्ली में जो लाखों की भीड़ इकट्ठा हुई थी, अंग्रेज़ों ने चंद लाख अफराद और चंद लाख अफवाज के ज़रिए से उसको नाकाम बना दिया और दिल्ली के लाल किले पर हिंदुस्तानी झंडे के बजाय यूनियन जैक लहराया गया। तो पहला मरहला नवाब सिराजुद्दौला, दूसरा मरहला सुल्तान टीपू, तीसरा मरहला 1857। उसके बाद 1866 में दारुल देवबंद की बुनियाद रखी गई और दारुल देवबंद की बुनियाद रखने का मकसद सिर्फ एक इल्मी इदारे का क़याम नहीं था बल्कि आज़ादी के लिए ऐसी अफवाज को तैयार करना था जो पूरे मुल्क में आज़ादी की लड़ाई और को शोले जवाला बना दे, आज़ादी की जूत जगाए। चुनांचे
دیوبند کے قیام سے لے کر 1947 تک، جب تک ملک آزاد ہوا، علماء کرام نے ہر میدان پر محاذ سنبھالا اور انگریزوں کے خلاف قلمی اعتبار سے، تقریری اعتبار سے، تحریری اعتبار سے اور مسلح جد و جہد کے اعتبار سے انگریزوں کے خلاف لڑائی لڑتے رہے۔ شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الہند مولانا محمود حسن دیوبندی رحمۃ اللہ علیہ، شیخ الاسلام علامہ حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ، سید احمد شہید رحمۃ اللہ علیہ، شاہ اسماعیل شہید رحمۃ اللہ علیہ اور خاندان ولایت پور کے علماء، ان تمام علماء کرام نے کبھی بھی انگریزوں کی غلامی کو قبول نہیں کیا، بلکہ ہمیشہ انگریزوں سے لوہا لیتے رہے اور انگریزوں کا مقابلہ کرتے رہے، آزادی کی تدبیر اختیار کرتے رہے۔ یہ گویا کہ امت کے خواص طبقے کی اگوائی میں یہ چلنے والا آندولن رہا، جو چلتا رہا مختلف مدرسوں سے، مختلف خانقاہوں سے، مختلف جماعتوں سے، اور آزادی کی جوت جگاتا رہا۔ پھر 1885 میں انڈین نیشنل کانگریس کا قیام عمل میں آیا اور 1919 میں جمعیت علماء ہند کا قیام عمل میں آیا۔ ان دونوں تنظیموں کے ذریعے سے جو آزادی کی لڑائی خواص کی اگوائی میں لڑی جا رہی تھی اور خواص لوگ ہی پیش تھے، ان دونوں تنظیموں نے اس آزادی کی لڑائی کو عوامی بنا دیا، عوامی آندولن میں بدل دیا۔ کانگریس اور جمعیت علماء کے اشتراک سے کئی تحریکیں چلی، انگریزوں کے خلاف نمک سازی کی تحریک چلی، ترک موالات کی تحریک چلی، تحریک خلافت چلی۔ ان تمام تحریکوں کا مقصد صرف اور صرف یہ تھا کہ کس طرح ہمارا ملک انگریزوں کے ناپاک وجود سے پاک ہو جائے اور ہمارا ملک آزاد ہو جائے۔ بالآخر 1942 میں وہ فیصلہ کن تحریک چلائی گئی گاندھی جی کی اگوائی میں، جس کو کوئٹ انڈیا موومنٹ کہا جاتا ہے۔ مولانا آزاد رحمۃ اللہ علیہ، گاندھی جی، پنڈت نہرو، سردار پٹیل، ان جیسے نمایاں نام، نمایاں چہرے، ان لوگوں کی اگوائی میں اور سرپرستی میں فیصلہ کن تحریک چلائی گئی اور وہ کوئٹ انڈیا موومنٹ تھی، بھارت چھوڑو آندولن۔ اس تحریک کا اثر یہ ہوا کہ لوگ اپنے گھروں سے نکل گئے، انگریزوں کی جو سمپتیاں تھیں ان کو نقصان پہنچائے گئے، اور اتنا نقصان پہنچایا گیا اور کہ انگریز یہ سوچنے پر مجبور ہو گئے کہ اب اس ملک کو زیادہ دن غلام بنا کے رکھنا بڑا مشکل بلکہ ناممکن ہے۔ چنانچہ انہوں نے بڑیا بستر باندھنے اور اس ملک کے عوام کے سپرد کرنے کا پلان بنایا، اور بالآخر وہ فیصلہ کن گھڑی آ گئی کہ یہ ہمارا ملک 15 اگست 1947 کو آزاد ہو گیا۔ لیکن جاتے جاتے ان سامراجوں نے، ان فتنہ انگیزوں نے اور ان سازشی ذہن والوں نے، ان شاطر دماغ والوں نے، 7 سمندر پار سے آئے ہوئے لٹیروں، چوروں، قذاقوں نے جاتے جاتے وہ گہرا زخم ہندوستان کے جگر کو دیا ہے کہ جو زخم آج تک مندمل نہ ہو سکا، کہ انگریزوں نے اپنے سازشی ذہن کو استعمال کرتے ہوئے ہمارے اس ملک کو 2 ٹکڑوں میں تقسیم کر دیا، اور یہ تقسیم مذہب کی بنیاد پر کی گئی، اور ایسی سرخ لکیر کھینچی گئی کہ وہ خونی لکیر دن و دن موٹی ہی ہوتی جا رہی ہے، اور اس لکیر کے مندمل ہونے یا اس لکیر کے مٹ جانے کے کوئی آثار دور دور تک نظر نہیں آتے ہیں۔